أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك أولئك هم الكافرون حقا. وأعتدنا للكافرين عذابا والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم وكان الله غفورا رحيما. صدق الله.
छठे पारे की इब्तिदा में सूरह निसा की आयत 148 से 152 पढ़िए। अल्लाह को पसंद नहीं किसी बुरी बात का जाहिर करना मगर जिस पर जुल्म हुआ हो। अल्लाह है सुनने वाला जानने वाला। अगर तुम खोल कर करो कोई भलाई या उसको छुपाओ या माफ़ करो बुराई को तो अल्लाह भी माफ़ करने वाला है, बड़ी कुदरत वाला है। जो लोग मुमकिन हैं अल्लाह से और उसके रसूलों से और चाहते हैं कि फ़र्क निकाले अल्लाह में और उसके रसूलों में और कहते हैं हम मानते हैं बातों को और नहीं मानते बातों को और चाहते हैं कि निकालें उसके बीच में एक राह, ऐसे लोग ही हैं असल काफिर। और हमने तैयार कर रखा है काफिरों के वास्ते ज़िल्लत का अज़ाब। और जो लोग ईमान लाए अल्लाह पर और उसके रसूलों पर और जुदा न किया उनमें से किसी को, उनको जल्द देगा उनके सवाब और अल्लाह है बख्शने वाला मेहरबान। अल्लाह ताला बुरी बात ज़बान पर लाने को किसी के लिए पसंद नहीं करते बजुज मज़लूम के अपने मजालिम की नस्बत कुछ शिकायत करने लगे तो वो गुनाह नहीं। और अल्लाह ताला मज़लूम की बात खूब सुनते हैं और ज़ालिम के जुल्म की हालत से खूब वाकिफ़ हैं। इसमें इशारा है कि मज़लूम को भी खिलाफ़ वाक़िया कहने की इजाज़त नहीं। और हर चंद के ऐसी शिकायत जायज़ तो है लेकिन अगर नेक काम ऐलानिया करो या उसको खुफिया करो जिसमें माफ़ करना भी आ गया या बिलखसूस किसी की बुराई को माफ़ कर दो तो ज़्यादा अफजल है, क्योंकि अल्लाह ताला भी बड़े माफ़ करने वाले हैं। बावजूद ये कि पूरी कुदरत वाले हैं कि अपने मुजरिमों से हर तरह इंतकाम ले सकते हैं मगर फिर भी अक्सर माफ़ ही कर देते हैं। बस अगर तुम ऐसा करो तो अव्वल बाअख़लाक़ इलाहिया यानि अल्लाह ताला के अख़लाक़ का इत्तिबा है, फिर अल्लाह ताला की तरफ से तुम्हारे साथ भी ऐसा ही मामला करने की उम्मीद होगी। जो लोग कुफ्र करते हैं अल्लाह ताला के साथ जैसा उनके अकीदे और कौल से जो आगे आता है साफ तौर पर लाजिम आता है, और कुफ्र करते हैं उसके रसूलों के साथ यानि बास के साथ तो सराहतन, क्योंकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के मुनकिर थे, और कुल के साथ लुज़ूमन जैसा कि आगे आता है, और यूँ चाहते हैं कि अल्लाह के और उसके रसूलों के दरमियान में बाएतबार ईमान लाने के फ़र्क रखें। अपने इस अकीदे को ज़बान से भी कहते हैं कि हम पैगम्बरों में से बाज़ों पर तो ईमान लाते हैं और बाज़ों के मुनकिर हैं। इस कौल और इस अकीदे से अल्लाह ताला के साथ भी कुफ्र लाजिम आ गया। और यूँ चाहते हैं कि बैन बैन एक राह तजवीज़ करें कि न सब पर ईमान रहे जैसे मुसलमान सब पर ईमान रखते हैं और न सब का इनकार रहे जैसा कि मुशरिकीन करते थे। सो ऐसे लोग यकीनन काफिर हैं, क्योंकि कुफ्र बिलबाद भी कुफ्र है और ईमान और कुफ्र के दरमियान कोई वास्ता नहीं। जब ईमान बिल जमीअ न हुआ तो कुफ्र ही हुआ, और काफिरों के लिए हमने एहानत आमेज़ सज़ा तैयार कर रखी है, वही उनके लिए भी होगी। और जो लोग अल्लाह ताला पर ईमान रखते हैं और उसके सब रसूलों पर भी और उनमें से किसी में ईमान लाने के अतबार से फ़र्क नहीं करते और लोगों को अल्लाह ताला ज़रूर उनका सवाब देंगे, और चूँकि अल्लाह ताला बड़ी मग़फ़िरत वाले हैं बड़ी रहमत वाले हैं। जैसा कि अभी आपने आयात की तर्जुमानी और उसकी तफसील का खुलासा समाप्त फरमाया, इन आयात में दो बातों पर बड़ा ज़ोर दिया गया है। पहली बात यह है कि जो कोई मज़लूम है जिस पर ज़ुल्म किया गया है उसको इस बात की इजाज़त है कि वो अपने ऊपर किए गए ज़ुल्म की शिकायत करे लोगों से, और उसका ये शिकायत करना गीबत में चुगली में नहीं आएगा और उस पर कोई गुनाह नहीं होगा। ला युहिब्बुल्लाहु जहर बिस्सू मिन अल-क़ौल इल्ला मन ज़ुलिम। अल्लाह ताला को ये बात पसंद नहीं है कि किसी बुरी बात का इजहार किया जाए किसी बात में, लेकिन यह कि किसी पर जुल्म हो गया। और यहाँ पर बिल्कुल ये बात साफ है कि जो कोई मज़लूम होता है जिस पर कोई जुल्म कर रहा है तो उसकी आह उसकी बदुआ खुद अल्लाह ताला भी रास्ते तौर पर सुनते हैं, ये बात हदीस से साबित है।
اور دنیا میں بھی اگر کسی سے مدد حاصل کرنے کے لیے کوئی صاحب اقتدار، کوئی لا اینڈ آرڈر کو نافذ کرنے والا، یا سماج میں کوئی ذی اثر آدمی، یا کسی خاندان اور فیملی کا سرپرست ہے، یا پھر عام لوگوں میں بھی جس کے اندر اس ظالم کے بارے میں بات کو رکھنا ضروری ہے اور وہ اس کا اظہار کر رہا ہے، تو یہ کوئی غیبت یا چغلی نہیں ہے بلکہ اس کو اجازت ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس بات کا بھی اعلان ہے کہ وَكَانَ اللَّهُ سَمِيعًا عَلِيمًا، اور اللہ تعالیٰ سننے والا ہے، جاننے والا ہے، اللہ تعالیٰ کو ہر چیز کی خبر ہے۔ تو مظلوم جو شکایت کرے گا وہ شکایت اسی حد تک کرے گا جس حد تک اس پر ظلم کیا گیا، اس میں اضافہ کر کے بیان نہیں کرے گا۔ کسی نے کسی کو مارا، کسی نے کسی کا مال لے لیا ظلم سے، زبردستی سے، اپنی طاقت کے بل بوتے پر، تو جتنا مال لیا ہے اتنے ہی مال کا ذکر کرنا چاہیے، جتنی مار اس کو ماری گئی ہے اسی کی شکایت کرنی چاہیے۔ ایک مچھر مارا تو انہیں میرے کو بہت مار دیا بول کے شکایت نہیں کر سکتا۔ اور اگر کسی کے ہاتھ سے، اگر مثال کے طور پر 1,000 روپئے کسی نے کھینچ لیے ہیں، تو انہیں 1,000 روپئے کھینچے جانے کی ہی شکایت کر سکتا ہے۔ چوری ہوئے 1,000 روپئے اور شکایت لکھا رہا ہے 10,000 روپئے چوری ہو گئے، تو پھر یہ ظالم ہو جائے۔ عام طور پہ ہمارے پاس اس کا رواج ہے کہ مظلوم واقعتاً مظلوم ضرور ہوتا ہے، لیکن انہیں اپنے اوپر کیے گئے ظلم کا اظہار جب کرتا ہے تو اس میں اضافہ کر کے بیان کرتا ہے، جس کو ہم عام زبان میں بولتے ہیں مرچی مسالہ لگا کے بیان کرتا ہے۔ اور یہ عام سماج میں بھی ہوتا ہے، گھریلو جھگڑوں میں بھی ہوتا ہے، جس کو ہم ڈومیسٹک وائلنس کہتے ہیں آج کے زمانے میں، میاں بیوی کے درمیان میں جو جھگڑے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے بہت سارے طلاق ہو رہے ہیں، خودکشیاں ہو رہی ہیں، جرائم بڑھ رہے ہیں، اور آگے چل کے قتل و قتال کی نوبت آ رہی ہے، کئی مرڈر ہو رہے ہیں۔ تو اسلام کا قانون یہ ہے کہ جتنا آپ کے اوپر ظلم کیا گیا ہے شکایت بھی اتنی ہی کرنا، اور اگر کسی سے بدلہ لینے کی نوبت آئے تو بدلہ لینے کی اجازت ضرور ہے، لیکن بدلہ لیتے وقت بھی اس کا خیال رکھنا ضروری ہے کہ بدلہ لیتے وقت بدلہ لینے والا خود ظالم نہ بن جائے، اتنا ہی بدلہ لے جتنا ظالم نے اس پر ظلم کیا۔ کسی نے ایک آنکھ پھوڑی تو اس کو اختیار ہے، جس نے آنکھ پھوڑی ہے اس سے بدلہ لیتے وقت اس کی ایک ہی آنکھ پھوڑی۔ میری ایک آنکھ پھوڑے تو میں 2 آنکھ پھوڑوں گا، میرا ایک ہاتھ کاٹے تو میں 2 ہاتھ کاٹوں گا، میں اینٹ کا جواب پتھر سے دوں گا والا جو انداز ہے، یہ خود بھی ظلم پر مبنی ہے، اس کی اجازت نہیں ہے اسلام۔ اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے دیکھیے آپ، اسلام پر جو الزام رہتا ہے کہ اسلام میں بہت زیادہ دہشت کی اور ٹیرر کی تعلیم دی گئی ہے، ظلم سے روکنے کے لیے تو دنیا میں ہر جگہ ہر ملک میں قانون ہے، کرمینلس کو کنٹرول کرنے کے لیے، ظالموں کو کنٹرول کرنے کے لیے، اور پھر ملک کو، عوام کو، سماج کو، سوسائٹی کو، قوم کو، نیشن کو بچانے کے لیے ہر ملک میں قوانین، اور نیشن بنتی ہے انڈیویجول سے، قوم بنتی ہے فرد سے۔ تو ہر فرد اگر صحیح رہے گا تو قوم خود بخود صحیح رہے گی، فرد سے ہی خاندان بھی بنتے ہیں، خاندان صحیح رہیں گے قوم صحیح رہے گی۔ چاہے خاندان میں بدلہ لینے کی بات ہو، ظلم و ستم کی بات ہو، ہر جگہ اس بات کا لحاظ رکھا گیا ہے کہ اگر کسی نے کسی پر ظلم کیا ہے تو بدلہ لیتے وقت اتنا ہی اس سے بدلہ لیا جائے جتنا ظلم کیا گیا ہے، شکایت کرتے وقت اتنی ہی شکایت کی جائے جتنا کہ اس پر ظلم کیا گیا ہے، نہ شکایت کرتے وقت زیادتی کا اظہار کیا جائے، نہ بدلہ لیتے وقت حد سے زیادہ بدلہ لیا جائے۔ یہ تو انصاف کا تقاضا ہے، انصاف ہو گیا، انصاف کا حکم ہو گیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے جو ترغیب دی ہے وہ اس سے آگے بڑھ کر، ان تبدو خیرن او تخفوه او تعفو عن سوء فان اللہ کان عفوا قدیرا، تم کوئی بھلائی کا کام کھل کر کرو یا چھپا کر کرو، یا معاف کر دو برائی کو، تو اللہ تعالیٰ بھی معاف کرنے والا بڑی قدرت والا ہے۔ اب دیکھیے، کوئی آدمی ایسا ہے جس پر کچھ ظلم کیا گیا، اس نے ظلم کو برداشت کر،
न किसी से शिकायत की, न किसी से उसने बदला लिया, माफ़ कर दिया, नज़रअंदाज कर दिया। नज़रअंदाज करने का उसने ऐलान भी नहीं किया, माफ़ करने का ऐलान भी नहीं किया, लोगों के सामने कहा भी नहीं है मेरे साथ ने इतनी जुल्म ज़्यादती करा तो मैं माफ़ कर दिया, छोड़ दिया, बदला भी नहीं दिया, इसका ऐलान भी नहीं किया। और ये बात उसने अपने हद तक रखी तो उसने नेकी की और छुपा कर की। ऐसी नेकी करने वालों के बारे में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फ़इन्नल्लाह काना अफ़ुवन क़दीरा, जिस तरह उसने ज़ालिम को माफ़ कर दिया या जुल्म करने वाले को माफ़ कर दिया या अपने हक़ को उसने माफ़ कर दिया, पूरी कुदरत रखने के बावजूद उसके पास ताकत थी, शिकायत करता तो लोग उससे बदला लेते, कानून उससे बदला लेता, कानून के तहत उसके ऊपर केस किया जाता और फिर उसको सज़ा दिलवाई जाती या ख़ुद अपनी तरफ से यह बदला ले सकता था, ये सारे अख्तियार थे उसके पास, फिर भी उसने ये सारे अख्तियार को इस्तेमाल करने के बजाय उसको माफ़ कर दिया और खामोश बैठा रहा। तो ये माफ़ करना जो है ये अल्लाह ताला के नज़दीक बहुत बड़ा नेकी का काम है और ऐसे माफ़ करने वालों को अल्लाह ताला भी माफ़ कर देता है। फ़इन्नल्लाह काना अफ़ुवन क़दीरा, बेशक माफ़ करने वाला है अल्लाह ताला भी और बड़ी कुदरत वाला है। तो ये पहली बात है ज़ुल्म, ज़ालिम और मज़लूम के बारे में। लेकिन इसके साथ साथ इस बात का भी कुरान मजीद में दूसरी आयतों में हुक्म है कि जो इस्लामी हुकूमत है या कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, जैसे हमारे ज़माने में पुलिस है, अदालतें हैं, लॉ एंड ऑर्डर के जितने डिपार्टमेंट्स हैं, इन सबको हिदायतें हैं कि वो मज़लूम की मदद करें, ज़ालिम को उसके पैसर किरदार तक पहुँचाएँ, उसको खैर वाक़ सज़ा दें। ये तो अहकाम अलग है, ये आदमी के इंफरादी तौर पर माफ़ करने या दरगुजर कर देने या बदला लेने या शिकायत करने के बारे में ये अहकाम। इसके बाद जो दूसरी चीज़ इन आयतों में बयान की गई है वो ईमान से मुतालिक है। ईमान ये इंसान की ज़िंदगी का इंतहाई अहम जुज़ है और इसी ईमान की बुनियाद पर आदमी के अच्छे बुरे सही गलत कामयाब नाकाम जन्नती जहन्नमी होने का मदार ईमान की बुनियाद पर है। और ये अल्लाह का सबसे बड़ा इनाम है कि अल्लाह ताला किसी को ईमान अता कर दे। अगर ईमान की दौलत इंसान को नहीं मिली उसके बावजूद उसने बहुत सारी नेकियां की दुनिया में, जानवरों की खिदमत की, इंसानों की खिदमत की, नेकियां करता रहा, किसी को कोई तकलीफ़ नहीं पहुंचाया, लेकिन ईमान नहीं लाकर उसने अल्लाह को तकलीफ़ पहुंचाई तो उसकी सारी नेकियों को अल्लाह ताला दुनिया ही में उसकी जजा दे देंगे या दुनिया में उसको जो देना है दे देंगे, आखिरत में उसके लिए कोई जजा नहीं है, कोई उसके लिए माफ़ी नहीं है, कोई उसकी नजात का रास्ता नहीं। इसलिए कुरान मजीद में जिस चीज़ का सबसे ज़्यादा अहतमाम के साथ हुक्म दिया गया है वो ईमान का हुक्म, ईमान लाओ। और दुनिया में भी हम देखते हैं कि ईमान बहुत ज़रूरी है, बग़ैर ईमान के आदमी कामयाब नहीं हो सकता। और ईमान में सिर्फ लेन देन में ईमानदारी, कारोबार में ईमानदारी, वो तो लोगों का हक़ है, वो भी ज़रूरी है, उसको भी निगलेक्ट नहीं किया जा सकता, वो भी बहुत अहम जुज़ है, उसके अंदर हुकूकुल इबाद है। और हुकूकुल इबाद जब तक के बंदे खुद माफ़ नहीं कर देते अल्लाह भी माफ़ नहीं करता, वो एक अलग मसला है। लेकिन उससे पहले मसला ये है कि सबसे पहले बंदा अपने खालिक को, मालिक को, अपने रब को पहचाने, अल्लाह ताला को पहचाने, उसको माने, उस पर ईमान लाए। और ईमान भी ऐसे ही लाए जैसे अल्लाह ताला ने खुद हुक्म दिया है, अपनी मर्ज़ी का ईमान नहीं। अल्लाह ने क्या हुक्म दिया है, किन किन चीज़ों पर ईमान लाने का हुक्म दिया है, उसकी तफसील ईमान मुफस्सल में, ईमान मुजमल में और कुरान मजीद की दूसरी आयात में और इन आयात में भी तफसील बयान की गई है कि अल्लाह की ज़ात पर ईमान लाओ, उसकी सिफात पर ईमान लाओ और रसूलों पर ईमान लाओ, फरिश्तों पर ईमान लाओ, अल्लाह की किताबों पर ईमान लाओ, तकदीर पर ईमान लाओ, आखिरत की ज़िंदगी पर ईमान लाओ, जन्नत जहन्नम फरिश्ते सब उसके अंदर, इन सारी चीज़ों पर ईमान रखना। ये सब ईमान के अहम तरीन अज्जा हैं, पार्ट्स हैं।
ایک بھی پارٹ اس میں سے کم ہوا تو ایمان آدمی کا قابل قبول نہیں ہے اللہ کے پاس. اس میں ایک بہت اہم چیز ہے, ہم لوگ سب الحمدللہ ایمان لاتے ہیں اور اللہ پر بھی, رسولوں پر بھی, کتابوں پر بھی اور فرشتوں پر بھی, سب پر ایمان لاتے ہیں. آخرت اور تقدیر کا مسئلہ تھوڑا سا ہمارے لیے پریشان کن ہو جاتا ہے. جب گناہ کرتے ہیں لوگ, ان کو یاد دلایا جاتا ہے کہ آخرت ہوگی, مرنے کے بعد زندہ ہونا ہے, اللہ کے پاس جائے گا, جب کا جب دیکھا جائے گا. اللہ مالک ہے, اللہ بخشنے والا ہے. یہ لاپرواہی کا جو جواب ہے یہ بہت خطرناک ہے, اور یہی سوچ انسان کو ہر گناہ کروا دیتی ہے. آخرت میں اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے, یہ بہت ڈرنے کی بات ہے. اسی کو تقویٰ کہا گیا, روزے اسی کے لیے فرض کیے گئے, لعلکم تتقون, تاکہ تقویٰ تمہارے اندر پیدا ہو. پولیس آ رہی بول تو ڈرتے, کورونا ہو رہا بول تو ڈرتے, کیس کر دیں گے بول تو ڈرتے, محلے میں, مسجد میں, گھر میں, بستی میں کوئی روڈی شیٹر ہے, ڈھاگا ڈال رہا, گالیاں دے رہا, اس سے ڈرتے. لیکن اللہ سے نہیں ڈرتے. نتیجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا ڈر دلوں میں بٹھا دیا ہے, کیونکہ اس کے دل میں اللہ کا ڈر نہیں. اور جس کے دل میں اللہ کا ڈر ہوتا ہے انہیں پھر کسی سے نہیں ڈرنا. تدبیر اختیار کرنا ایک الگ مسئلہ ہے. آپ تدبیر اختیار کیجئے ہر برائی سے بچنے کے لیے. اگر کرفیو ہو گیا اور اعلان کر دیا گیا کہ دیکھتے ہی گولی مار دیں گے, اب آپ نکلیں گے تو آپ کو یا کہ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال, آپ کی ہلاکت پہ آپ خود ذمہ دار ہوں گے. سامنے آگ جل رہی ہے اور آپ اس کے اندر کودنے جا رہے ہیں, تو بھائی آگ کا کام ہے جلانا اور آپ اپنے آپ اس میں کودیں گے تو آپ خود اپنی ہلاکت کے ذمہ دار ہیں. پانی ہے بڑا گہرا ہے, آپ کو تیرنا بھی نہیں آتا اور آپ جا کے اس کے اندر چھلانگ لگا رہے ہیں, ڈوب رہے ہیں, تو پھر آپ خود اس کی ہلاکت کے ذمہ دار ہیں. لیکن ایسا کچھ عام مسئلہ سامنے نہیں ہے, اور پھر آپ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کے بجائے حالات سے ڈر رہے ہیں. جیسا مثال کے طور پر ایک بیماری آئی, بیماری کے بارے میں یہ بات ابھی طے نہیں ہو سکی ہے کہ اس بیماری کے پھیلنے کی اصل اسباب کیا ہے. اعلانات تو بہت ہو گئے, اشتہار بازی بہت ہو گئی, لیکن اصل سبب کیا ہے؟ اور جتنی تدبیریں اختیار کی جا رہی ہیں ان میں کوئی تدبیر ابھی تک کامیاب نہیں ہے, کوئی بھی تدبیر کامیاب نہیں ہے, یہ بات کھلی ہوئی ہے. مثال کے طور پر سب سے پہلی تدبیر, ماسک لگاؤ, ڈسٹینس مینٹین کرو, سینیٹائزر کا استعمال کرو, بار بار منہ ہاتھ دھو, گرم پانی کا استعمال کرو, وغیرہ وغیرہ وغیرہ. یہ سب کرنے کے باوجود بھی آ رہا ہو, یہ سب کرنے کے باوجود انسان اس سے محفوظ نہیں ہے. اور دوسری طرف حالات یہ ہیں کہ شراب خانے کھلے ہیں, سنیما گھر کھلے ہیں, بازار کھلے ہیں, لوگ گھر جیسے شادی خانوں میں اور فنکشنز میں, اور آپ کے یہ جو انتخاب کی ریلیاں ہیں, الیکشن کے جو کام چل رہے ہیں, سب میں کوئی پروٹوکال کا خیال کیے بغیر, نہ ماسک کا استعمال ہے, نہ کسی قسم, وہاں سے کرونا کی کوئی رپورٹ نہیں آئی. سات آٹھ مہینے سے لاکھوں کسان ایجیٹیشن پہ بیٹھے ہوئے ہیں, بڑا مجمع ہے وہاں, نہ کوئی ماسک لگا رہا, نہ کوئی پروٹوکال, اور کسی کو کرونا نہیں ہو رہا, یا ہو رہا تو رپورٹ وہاں کی کیوں نہیں آ رہی؟ اور پھر دوسرے سارے علاقوں کی رپورٹ نہیں آ رہی. اب آپ دیکھیے جتنے اسٹیٹس کی رپورٹ آ رہی ہے اس میں بنگال کا نام نہیں ہے, کیونکہ بنگال کا الیکشن چل رہا. بنگال میں لوگ کتنے کرونا سے متاثر ہو رہے ہیں, پوری آل انڈیا کی رپورٹ آپ دیکھیے, بنگال کا ذکر نہیں ہے, تمل ناڈو کا ذکر نہیں ہے, کیرلا کا ذکر نہیں ہے, الیکشن ہو رہا ہے, لسٹ میں دیکھیے آپ نہیں ہے. اور جہاں الیکشن نہیں ہے, اور خاص طور سے جب بی جے پی کی گورنمنٹ نہیں ہے, وہاں کے دھڑا دھڑ ڈٹا ممبئی میں سب مہاراشٹر بی جے پی کی, یہاں بی جے پی کی نہیں, آندھرا میں نہیں ہے, اور یہاں کے پورے کرونا کے ڈٹا آ رہے ہیں, اور یہ بتا رہے ہیں یہاں بہت پھیل رہا ہے. تو یہ ساری چیزوں کے اوپر نظر رکھنے سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس میں سچائی زیادہ نہیں ہے, لوگوں کو غیر ضروری ڈرا دھمکائے کام دیا جائے. اور میرا اپنا تجربہ بھی اس میں یہ ہے کہ جتنا لوگ احتیاط کرے ہیں
हमारे साथियों को हम देखते हैं कि जेब में सैनिटाइजर की बॉटल रहती, हर 5 मिनट को मारते रहते, हर 5 मिनट को मारते रहते। जैसा पहले बाहर जाके आने वाला बार बार इस पर मार लेता था, मार लेते नहीं। फिर कोरोना उन्हीं को हो रहा है, और जो लोग ये सब तमाशे नहीं कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह महफूज। तो ये बात साबित हो रही है कि ये सब चीज़ें अल्लाह के हुक्म से चलती हैं, इसका ताल्लुक तकदीर से है। अल्लाह जिसको चाहता है बीमार डालता है, जिसको चाहता है शिफा देता है। बीमारी और शिफा अल्लाह के हाथ में, और हमको इस पर भी ईमान रखना है। आमंतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت। तकदीर में जो अच्छे बुरे हालात आते रहते हैं ज़िंदगी में, वो सब अल्लाह की तरफ से हैं, और मरने के बाद हमको ज़िंदा होकर अल्लाह के सामने पेश होना है। तो जब तकदीर हमारी अल्लाह की तरफ से लिख दी गई है, और उसमें हमको जो बीमारी आना है आएगी, आप 1000 कोशिश कर लीजिए। इस बात को भी गौर कीजिए कि जितने लोग सेहतमंद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बगैर दवा खाना गए सेहतमंद, बगैर दवा गए सेहतमंद, और जितने लोग दवाखानों में जा रहे हैं हज़ारों लाखों रुपया खर्च करने के बावजूद, सेहत जिसकी अल्लाह ने लिखी है वो तो होगी, लेकिन जिसकी अल्लाह ने सेहत नहीं लिखी है वो मज़ीद बीमार होते चले जाते हैं, ICU में चले जाते हैं, लाखों रुपये दे के लोग लाशों को घरों में ले जाते हैं। ये सारे हालात के ऊपर गौर करना है कि ये सब अल्लाह की तरफ से तकदीर के फैसले, और उस पर ईमान रखना है। इसलिए बहुत ज़्यादा घबराना नहीं है, और जितना हम वबा से डरते हैं उससे ज़्यादा खुदा से डरना है, जितना हम पुलिस से डरते हैं उससे ज़्यादा खुदा से डरना है, जितना दुनिया की हलाकत से डरते हैं उससे ज़्यादा आखिरत की हलाकत से डरना है। दुनिया में तो ज़्यादा से ज़्यादा आदमी के लिए मौत है, उससे आगे तो कुछ भी नहीं, कुछ भी होगा आदमी ज़्यादा से ज़्यादा मर जाएगा ना, और क्या। लेकिन क़यामत में अगर जहन्नम में चले गया तो वहाँ मौत भी नहीं, हमेशा का आज़ाब। इसलिए ईमान के अंदर ये बात भी दाखिल है कि आखिरत पर भी ईमान हो, तकदीर पर भी ईमान हो। तमाम तर तदबीर करने के बावजूद भी आदमी अगर कोई मुसीबत में गिरफ्तार हो जाए तो उसको समझना चाहिए कि अल्लाह की तरफ से फैसला है, और उस पर सब्र करना चाहिए। सब्र भी बहुत अहम चीज़ है। मुसीबत आ गई, सब्र कर, खुदकुशी नहीं कर। अब खुदकुशियों का रुझान हो गया है, रोज़ाना खुदकुशियाँ हो रही हैं, ससुराल में परेशानी हो गई, लड़कियाँ खुदकुशी कर रही हैं, आमदनी नहीं हो रही, आदमियाँ खुदकुशी कर रहे हैं, कर्जा हो गया, पूरी फैमिली को शहर खिला के सुला दे रहे हैं, रोज़ का तमाशा है। तो इसकी इजाज़त नहीं है इस्लाम। गैर तो गैर है, उनके पास ईमान ही नहीं है, मुसलमान ये सब कर। तो ये सब चीज़ें क्यों हो रही हैं? ईमान की कमज़ोरी या ईमान के न होने की वजह से हो रही है। अगर आदमी कुरान पढ़ेगा, ईमान के माहौल में रहेगा, मस्जिदों से वाबस्ता रहेगा, अल्लाह से उसका ताल्लुक़ रहेगा, तो ये सारी हरकतें इंसान नहीं करेगा। अच्छे हालात में वो अल्लाह का शुक्र अदा करेगा, और बुरे हालात में सब्र का दामन थामे रहेगा। इसलिए ईमान के ऊपर बहुत ज़ोर दिया। अब ईमानियात में मज़ीद क्या है? ईमान के बाद कुफ्र नहीं करना है, अल्लाह का इनकार नहीं करना है। नाशुक्री को भी कुफ्र कहा गया है, नाशुक्री को भी कुफ्र कहा गया है, और शुक्र हर उस हाल में करना है जिसमें अल्लाह ने रखा है। आदमी बहुत सख्त बीमार है, फिर भी अल्लाह के नाफरमानी और कुफ्रिया कलिमात को अपनी ज़बान से नहीं निकाल सकता। मिसाल के तौर पे लोग बेजार हो गए, उनसे हमीज मिल गया कि अल्लाह मियाँ को सब लोग अच्छे हैं दुनिया में, हमारी कुछ मुसीबत आ गई, ऐसी बातें करते हैं लोग, ये कुफ्र की बातें, ऐसा नहीं बोलना है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह की मर्ज़ी है, अल्लाह ने हमको जिस हाल में रखा है उसका शुक्र है। ये हालात आए हैं, अल्लाह ने चाहा तो दूर हो जाए, तो अल्लाह से उम्मीद रखेंगे तो अल्लाह ताला तो अला कुल्ली शय क़दीर है। अल्लाह ताला मुसीबत के दिनों को भी ख़त्म कर देगा, फिर से राहत आएगी, फिर से शिफा होगी, फिर हालात सुधरेंगे, फर्ज़ अदा हो जाएंगे, नौकरियाँ मिल जाएंगी, कारोबार चमक जाएंगे। जो भी मुसीबत आ रही, चंद दिन की मुसीबत होती है दुनिया, बाद वक्त वो थोड़ी तवील भी हो जाती, लेकिन आएगी। ला यैअसु मिन रौहिल्लाह, याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा था, यूसुफ अलैहिस्सलाम गुम गए, कुएं में डाल दिए गए, मिस्र में लिया गया, बेच दिए गए, याकूब अलैहिस्सलाम को पता नहीं है
لیکن برسا برس کے بعد جب یعقوب علیہ السلام کے لیے یوسف علیہ السلام نے کرتا بھیجا مصر سے کہ جاؤ یہ میرے باپ کی آنکھوں پر ڈال دو، اس سے بھی نہیں آ جائے گی، اتنے زمانے سے یعقوب علیہ السلام کو پتہ نہیں ہے کہ یوسف علیہ السلام کہاں ہے، اور اب کرتا نکلا مصر سے تو کنعان میں بیٹھ کے بول رہے ہیں کہ مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے، تو بیٹے تانا دینے لگے، باوا بڈھے ہو گئے، عقل سٹیا گئی، دیوانے بازاں کر رہے ہیں۔ تو یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ میں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوں، مجھے اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ وہ مجھے اپنے بیٹے سے ضرور ملائے گا۔ چنانچہ کچھ دیر میں وہ کرتا لے کر آیا پیغامبر یا ان کا جو میسنجر تھا، اور کرتا جیسی آنکھوں پہ ڈالا گیا، آنکھیں پھر سے دیکھنے والی ہو گئیں، اس کی بصارت بحال ہو گئی، اور پھر یعقوب علیہ السلام کو وہ پروانہ بھی ملا کہ آپ امی جان اور تمام بھائی آئیے میرے پاس، میں مصر کا بادشاہ بنا ہوا ہوں۔ تو پھر یہ سب گئے، وہاں یوسف علیہ السلام شاہی تخت پر بیٹھے ہیں، اور تمام بھائی اور ماں باپ سجدہ کیا انہوں نے۔ تو یوسف علیہ السلام نے کہا کہ ابا جان، بچپن میں جو خواب میں نے دیکھا تھا، انی رأیت احد عشر کوکبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین، 11 ستارے چاند اور سورج مجھے سجدہ کر رہے ہیں، یہ خواب کی تعبیر اب پوری ہوئی کئی سالوں کے بعد، 40 سال سے زیادہ کا عرصہ لگا یہ خواب کی تعبیر کو۔ اب اپن سوچے اپنی زندگی میں 40 سال گزرے تو کتنے سخت ہوں گے، اور ہم کتنا واویلا مچا دیں گے، اللہ کی ذات سے کتنے مایوس ہو جائیں گے۔ لیکن پیغمبروں کے واقعات اسی لیے بیان کیے جاتے ہیں کہ اتنے لمبے عرصے کے بعد بھی پیغمبر اللہ کی ذات سے کبھی مایوس نہیں، اس لیے تمام پیغمبروں پر ایمان لاؤ۔ ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ، بے شک جو لوگ اللہ سے اور رسولوں سے کفر کرتے ہیں، ویریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسلہ، اور چاہتے ہیں کہ اللہ اور رسولوں کے درمیان میں فرق کر دیں، ویقولون نؤمن ببعض ونکفر ببعض، کہتے ہیں کہ ہم بعض رسولوں پر ایمان لاتے ہیں اور بعض پر ایمان نہیں لاتے، ویریدون ان یتخذوا بین ذلک سبیلا، اور چاہتے ہیں کہ کوئی اسی درمیان کی راہ نکالیں جس میں کچھ پر ایمان بھی ہو کچھ پر کفر بھی ہو، اور ہم جو ہے اپنا راستہ نکال کر نکل جائیں گے، اللہ تعالیٰ کو ایسے لوگ پسند نہیں۔ اس کا اشارہ یہود نصارہ کی طرف ہے، یہود وہ لوگ ہیں جو موسیٰ علیہ السلام تک جتنے پیغمبر تھے، آدم علیہ السلام سے موسیٰ علیہ السلام تک سارے پیغمبر ان پر ایمان لائے، عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ایمان نہیں لائے۔ پھر جب عیسائی لوگ، ان کو انجیل دی گئی تھی، ان کو بھی ہدایت تھی کہ آنے والے زمانے میں ایک اور پیغمبر آئیں گے جن کا نام محمد ہوگا، احمد ہوگا، ان کی یہ علامتیں ہوں گی، جب وہ تم کو اپنی زندگی میں مل جائیں تو ان پر بھی ایمان لانا۔ تو اب جو عیسائی تھے وہ عیسیٰ علیہ السلام تک سب پیغمبروں پر ایمان لائے، لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لائے۔ تو یہ دونوں کو کہا گیا کہ تم چاہتے ہو کہ بعض پر ایمان لانا ہے بعض پر ایمان نہیں لانا ہے، اور درمیان کا کوئی راستہ نکالنا ہے، بات دراصل یہ ہے کہ تمام پیغمبروں پر ایمان لانا ہے۔ لا نفرق بین احد من رسلی، ایک بھی رسول کو ایمان لانے میں چھوڑنا نہیں ہے، سب رسولوں پر ایمان لانا، تب کہیں جا کر ایمان پورا ہوگا۔ ویریدون ان یتخذوا بین ذلک سبیلا، یہ لوگ چاہتے ہیں کہ درمیان کا کوئی راستہ نکالیں، اولئک هم الکافرون حقا، حقیقت میں یہ سب لوگ کافر، ایک رسول پر بھی ایمان نہیں لائیں گے، کفر ہو جائے۔ اب دیکھیے، یہودی اللہ پر ایمان رکھتا ہے، موسیٰ علیہ السلام پر ایمان رکھتا ہے، آدم علیہ السلام کے سارے چیزیں ان کو معلوم ہیں، یعقوب علیہ السلام، یوسف علیہ السلام، سارے پیغمبروں کو ایمان لایا ہو، دو پیغمبروں کو چھوڑ دیا، عیسیٰ علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اولئک هم الکافرون حقا، حقیقت میں وہ کافر۔ عیسائی لوگ سب پر ایمان لائے، عیسیٰ علیہ السلام تک ایمان، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے سے انہوں نے گریز کیا۔ آج بھی لاکھوں کروڑوں عیسائی ہیں، لیکن وہ سب اللہ پر بھی ایمان رکھتے ہیں، قیامت کا بھی ان کے پاس تصور ہے۔ یہ اور بات ہے کہ کفر اور شرک کرتے ہیں وہ لوگ، عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا مانتے ہیں، وہ ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن ایمان لانے کی جہاں تک بات ہے پیغمبروں پر، تو اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر انہوں نے ایمان لانے سے انکار کر دیا۔ اولئک هم الکافرون حقا، وہ لوگ حقیقت میں کافر ہیں، وہ لوگ ایمان نہیں لائے۔ وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُهِينًا، اللہ تعالیٰ نے ایسے کافروں کے لیے
احانت آمیز عذاب تیار کر رکھا ہے. احانت آمیز ایسا عذاب جس میں انسان کے لیے عزت کا کوئی سوال ہی نہیں ہے, انسلٹ ہی انسلٹ ہوتی رہی. ایک تو ہے تکلیف, جسمانی تکلیف جو انسان کو دی ہے, اور دوسری تکلیف ہوتی ہے وہ اس کی بے عزتی کرتی. بے عزتی بڑی تکلیف کی چیز ہے. جہنمیوں کو عزت سے نہیں جایا جائے گا جہنم میں. جیسے دنیا میں بھی پولیس کسی کو پکڑتی ہے تو آئی ایس صاحب کو استقبال کر کے گاڑی کا دروازہ کھول کے نہیں بٹھاتی, دھول دھپا کر کے زنجیاں ڈال کے پیچھے سے آگے سے لاتا مار کے لے آ کے بٹھاتی ہے. تو یہ ذلت الگ, پھر اس کا ویڈیو بناتی ہے اور وائرل کرتی ہے. لوگوں کے درمیان میں بے عزتی کرنا یہ بھی ایک الگ مستقل عذاب ہے. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسے کافروں کے لیے ہم بہت ہی ذلت آمیز عذاب تیار کر رکھے ہیں. عذابم مہینا والذین آمنوا باللہ. اب یہ تو کافروں کا حقیقت تھا, یہ لوگ ایمان نہیں لائے, بعض رسولوں پر لائے بعض پر ایمان نہیں لائے, تو ان کے لیے عذاب ہے. لیکن جو لوگ ایمان لائے, والذین آمنوا باللہ ورسلی ولم یفرقوا بین احد منہم, لیکن جو لوگ ایمان لائے اللہ پر اور تمام رسولوں پر, اور رسولوں کے درمیان میں انہوں نے تفریق نہیں کی کہ کسی پر ایمان لا رہے کسی پر ایمان نہیں لا رہے, ایسا نہیں کیا. اولئک سوف یؤتیہم اجورہم, تو ایسے ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ بہت ثواب عطا فرمائے گا. وکان اللہ غفورا رحیما, اور اللہ تعالیٰ بہت معاف کرنے والا بہت رحم کرنے والا ہے. یہ قرآن مجید کا اسلوب ہے کہ جہاں کافروں کا ذکر ہوتا ہے ساتھ ہی ایمان والوں کا بھی ذکر ہوتا ہے. کبھی ایمان والوں کا ذکر پہلے, کافروں کا بعد میں, کبھی کافروں کا پہلے, کبھی ایمان والوں کا بعد. اب یہاں پر کافروں کا پہلے ذکر آیا, بعد میں ایمان والوں کا آیا. اب دیکھیے چھوٹی چھوٹی سورتوں میں بھی آپ کو یہ مثال ملے گی. جیسے سورہ تین پڑھ لی, والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناه اسفل سفلی. اللہ تعالیٰ نے انسان کو بہترین ساخت میں پیدا کیا ہے, پھر اس کو بڑی ذلت میں ڈھکیل دیا, بنایا اچھا انسان پھر ذلت میں ڈھکیل دیا. کیوں ڈھکیل دیا؟ کفر کی وجہ سے. لیکن جو ایمان لائے, الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غیر ممنون, سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے نیک عمل انہوں نے اختیار کیا, تو ان کو کبھی نہ ختم ہونے والا اجر دیا جائے گا, ثواب دیا جائے گا. ایسا ہر جگہ آپ کو یہ مثال ملے گی کہ کافروں کا ذکر پھر ایمان والوں کا, پہلے ایمان والوں کا ذکر پھر کافروں کا ذکر, اسی طرح منافقین کا بھی ذکر ہے. تو اللہ کے پاس دو ہی قسم کے لوگ ہیں, مومن کافر. منافقین کو بھی اصل میں کافروں ہی میں شمار کیا جاتا ہے. تو اب انسان کے لیے ہے اما کافروں و اما شکور. ایک جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے انسان کو پیدا کیا ہے, عقل و شعور عطا کیا ہے, اب اس کے اوپر ہم نے رکھ دیا ہے کہ چاہے تو وہ ایمان والا بن کر شکر ادا کرے, چاہے تو وہ بے ایمان بن کر ناشکرا ہو جائے. اما شاکروں و اما کفورا, انا ہدیناہ السبیل اما شاکروں و اما کفورا. ہم نے راستہ اس کے سامنے رکھ دیا ہے کہ ایک سیدھا راستہ ہے, ایک ٹیڑھا راستہ ہے, جو چاہے ایمان کا راستہ اختیار کرے, جو چاہے کفر کا راستہ اختیار کرے. ایمان اللہ نے ہمارے اوپر رکھ دیا, تو اس لیے ہماری اپنی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے آپ کو ہلاکت سے, عذاب سے بچانا چاہتے ہیں, تو ہم کو کون سا راستہ اختیار کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمانیات کو صحیح سمجھنے اور اس کو اختیار کرنے کی توفیق عنایت فرمائے, اور ایسے تمام اعمال و عقائد سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے جو ہلاکت کا سبب بنیں گے, جہنم کا سبب بنیں گے, اور جو دنیا میں وبائیں اور پریشانیاں مصیبتیں آ رہی ہیں, اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی اور تمام انسانوں کو ان مصیبتوں سے محفوظ و معمون فرمائے. الحمد للہ رب العالمین. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.